من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن إبراهيم كان أمة قانتا لله جميعا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم تمام قسم کی تعریفات رہائی کبریائی حمد و ستائش اس اللہ مالک الملک کے لیے لائق اور زیبا ہے جس نے جنات اور انسان کو محض اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے چنانچہ ارشاد ہوا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون کہ ہم نے جنات اور انسان کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے حمد و ثنا کے بعد عرب عرب انگنت اور بے شمار درود و سلام ہو محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر کہ جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانیت کی ہدایت کے لیے رہنمائی کے لیے مبعوث فرمایا سامعین کرام عزیزان گرامی محترم بھائیوں بزرگوں دوستوں اور پردانشین اسلامی ماں اور بہنوں الحمدللہ سب سے پہلے میں آپ حضرات کو عید کی خوشیوں کی مبارکبادی دیتے ہوئے اپنے آج کے عید کے خطبے کو شروع کرنے جا رہا ہوں یہ عید جو آج ہماری عید الاضحیٰ ہے مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سال بھر کے اندر دو دن ایسے عطا کیے ہیں کہ ان دو دنوں کے اندر مسلمان خوشی منائیں اور جو ہے خوشی کا اظہار کریں غم اور پریشانیوں کو بھلا کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد کرتے ہوئے اور اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہوئے جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہوئے اور ان دونوں عیدوں میں تکبیر پکارتے ہوئے اللہ کی بڑائی کو اور اللہ کی کبریائی کو اللہ کی حمد و ستائش کو اور اللہ کی جو ہے پاکی کو بیان کرتے ہوئے اس عید کو ہنسی خوشی سے گزارنا ہے اور یہ عید جو عید الاضحیٰ یعنی اس دن ذبح کیا جاتا ہے جانوروں کو اور دنیا بھر میں لاکھوں کی تعداد میں الحمدللہ جانور ذبح کیے جاتے ہیں صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سے قرب حاصل کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے یہ قربانیاں دی جاتی ہیں اور یہ قربانی جو ہے یہ قربانی کا جو عمل ہے جب بھی ہر سال یہ عید آتی ہے آدمی جانور ذبح کرتا ہے تو اس شخصیت کی یاد تازہ ہوتی ہے اس شخصیت کی سنت کو زندہ کرتے ہوئے سارے دنیا کے اندر یہ قربانی اپنے جانوروں کو ذبح کرتا ہے اور وہ عظیم شخصیت ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام جنہوں نے ذبح عظیم کیا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کا ان کو حکم دیا تو ابراہیم علیہ السلام نے اپنے رب کی خاطر اپنے رب کی رضا کی خاطر اور توحید کی سر بلندی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اپنے بیٹے کے کیا اپنے بیٹے کے جو ہے گردن پہ چھری چلانے کو گوارا کر لیا چھری چلانے کو گوارا کر لیا جب بیٹا باپ جو بیٹے کے گردن پہ چھری چلا رہا ہے
نکلا، بیٹا بھی ایسا فرما بردار نکلا، بیٹا بھی ایسا مطیع نکلا، بیٹا بھی اللہ کا ایسا فرما بردار کہ اپنے گردن کو بابا کے سامنے پیش کرتا ہے کہ ابا جان اللہ نے آپ کو جو حکم دیا ہے تو مر حکم کی تابے داری کرنے والے، جہاں آپ اللہ کے نبی ہیں اللہ کے حکم کی آپ تابے داری کرتے ہیں، تو یاد رکھنا ابا جان میں بھی آپ کا بیٹا ہوں، میں بھی آپ کا بیٹا ہوں، آپ نے قربانیاں دے کر کے آئی ہیں، آپ نے آپ میں کودنے کو جو ہے پسند کر لیا، اس توحید کے خاطر بتوں کے خلاف آپ لڑ کر کے، آپ حکومت کے خلاف آپ لڑ کر کے سارے قوم سے آپ مقابلہ اکیلے تنہا تنہا حضرت ابراہیم علیہ السلام پہلے باپ سے مقابلہ ہوتا ہے۔ ابا جان یہ آپ کس کی بتوں کی پوجا کرتے ہو؟ ان بتوں کی جو بولنے کی طاقت نہیں رکھتے، نہ نفع نقصان کے مالک ہیں، ابا جان کو کہا اور باپ نے آزر نے ان کو گھر سے نکل جانے کی دھمکی دے دی اور سنسار کرنے کی دھمکی دے دی، پتھروں سے مارنے کی دھمکی دے دی، لیکن باپ کی دھمکیوں کا حضرت ابراہیم پہ کوئی اثر نہیں ہوا علیہ الصلوۃ والسلام، اور انہوں نے نکلا اور قوم میں توحید کی دعوت دینا شروع کرے۔ میرے بھائیوں توحید کو سیکھنا ہے حضرت ابراہیم سے سیکھیے، توحید کو سیکھنا ہے حضرت اسماعیل سے سیکھیے، حضرت ابراہیم باپ بیٹے دونوں توحید کے خاطر اپنی جانوں کو قربان کرنے کے لیے آگاہ ہو گئے اور پیچھے نہیں ہٹے۔ جب آگ میں ڈالنے کے لیے ایسی آگ جلائی گئی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، کس جرم میں انہوں نے بتوں کو پاش پاش کیا تھا، بتوں کو توڑ دیا تھا؟ ارے وہ بت جو لکڑیوں کے بنے ہوئے، اپنے ہاتھوں سے بنائے ہوئے، وہ بت جو اپنے ہاتھوں سے بنائے ہوئے، وہ بت جو مٹی سے بنائے ہوئے، وہ بت جو لکڑیوں سے بنائے ہوئے، اور اس طرح بناتے ہیں، بنانے کے بعد جس طرح بنانا چاہتا ہے اگر ویسا بت نہیں بنتا تو اس کو پھر توڑ دیا جاتا ہے، توڑ کر کے پھر اس کو نیا بنایا جاتا ہے۔ ارے تو اپنے ہاتھ سے بناتا ہے ابا، وہ میرے ابا وہ عقل مند کیا کہہ رہے تیرے اندر عقل ہے تو تو اپنے ہاتھوں سے بناتا، تو بھی اسی اسی کو پوجا کرتا ہے۔ تو یہ بتوں کو دیکھا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے موقع کی تاک رکھے اور موقع ملا سارے لوگ میلے میں گئے، بتوں کو توڑ دیا، پاش پاش کر دیا، بڑے بت کے کندھے پہ کلہاڑی رکھ لی، لوگ آئے دیکھا تو کس نے یہ کیا ہے، پتا چلا کہ ابراہیم کا کام ہو سکتا ہے، ابراہیم کو بلایا گیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لایا گیا، ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا کرایا من هذا فعلت بهذا بآلهتنا يا ابراهيم انت فعلت هذا بآلهتنا يا ابراهيم اے ابراہیم کیا تم نے ہمارے بتوں کا معاملہ کیا ہے، ہمارے یہ بتوں کو تم نے توڑا ہے، ہمارے بتوں کی درگت تم نے بنائی ہے، تم ہمارے بتوں کے ناک کاٹ دیے، ہمارے بتوں کے کان کاٹ دیے، ہمارے بتوں کے پیر توڑ دیے، ہمارے بتوں کے ہاتھ توڑ دیے، ان کے سروں کو الگ کر دیا، ٹکڑے ٹکڑے کر کے اس طرح سے بکھیر دیا، کیا یہ تم نے کیا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام نے کہا یہ سوچا کہ ان کی عقل مانی گئی ہے، ان کی عقل پہ جو ہے پتھر ڈالنا ہے، تو لہٰذا حضرت ابراہیم نے کہا دیکھو یہ بڑا بت جو کھڑا ہوا ہے اس نے یہ کام کیا ہے، اس نے یہ کام کیا ہے، اس کو پوچھو اگر یہ بولنے کی طاقت ہوتی ہے، ان کام میں ان کی بول اگر ان کے اندر بولنے کی طاقت ہے تو پوچھو ان کا، ان بتوں کا جب پڑے ہوئے ہیں پوچھو کون توڑا ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، توحید کا کلہاڑا حضرت ابراہیم نے ان کے اوپر مارا، اور جواب ان کے پاس نہیں ہے میرے بھائی، اکے بکے ہو گئے، ایک دوسرے کو دیکھنے لگے، دل ہی دل میں کہنے لگے کہ ہم ہی ظالم ہیں، ابراہیم ظالم نہیں ہے، ہم ہی ظالم ہیں، ہم حقیقت میں کیا ہے دل میں سوچ رہے، لیکن شیطان نے جو ہے فوراً جو ہے آ کر کے ان کے اوپر حملہ کیا اور کہا کہ نہیں کھڑو، اس کو جلانے کا حکم دو، یہ بت ہی تمہارے سب کچھ ہے۔ پھر جو ہے وہ کھڑے ہوئے، کہا ابراہیم تم جانتے ہو یہ بت بول نہیں سکتے، تمہیں پتہ ہے، تم جانتے ہو پھر ہمیں کیوں کہتے ہیں، ان سے پوچھو، ارے تمہاری آنکھوں پہ پتھر، کہتے ہو ہم نے ہم جانتے ہیں، تم جانتے ہیں یہ بول نہیں سکتے، اور ہم سے کیوں کہتے ہو کہ ان سے پوچھنے کے لیے کہا۔ میرے بھائیوں یہ بتوں کا معاملہ، جو پتھر کا بت ہے وہ سن بول نہیں سکتا، جو لکڑی کا بت ہے وہ بول سن نہیں سکتا، جو درخت
مگر میں نہیں بول رہا ہوں، تم قیامت تک پکارو ان کو، نہیں پکار سکتے، ان کو سنا نہیں سکتے، وہ نہیں سنیں گے تمہاری آواز کو، تمہاری آواز کو وہ نہیں سن پائیں گے۔ یہی بتوں کا معاملہ میرے بھائیو، ایک غیر بتوں کے سامنے جاتا ہے اور ہم مرے ہوئے آدمی کے سامنے جاتے ہیں، فرق بس اتنا ہے، ہم کلمہ پڑھتے ہوئے شرک کرتے ہیں، وہ بغیر کلمہ پڑھے کے شرک کرتا ہے۔ بہرحال حکم ہوا، آج میں مختصر کر کے بات کو کروں گا، اللہ حکم ہوا بادشاہ کا اور تمام پروہیتوں کا اور جو ہے تمام جو ہے عوام کا، قوم کا یہ حکم ہو گیا کہ ابراہیم کو جلاؤ اور اپنے معبودوں کی مدد کر لو۔ تیرا معبود کیسا گھٹیا، تیرا معبود کہ تیری مدد کا محتاج ہے؟ ارے تیری مدد کا تو اپنے ہاتھ سے بنایا اور یہ عقیدہ رکھتا کہ تیرا بیڑا پار کرے گا، تیرا جو ہے بیڑا پار نہیں، تیرا بیڑا ہر کرے گا۔ تو اس کو جو ہے آگ میں ڈالنے کا حکم ہوا، گھر میرے بھائیوں ایسی ویسی آگ نہیں، آج تک دنیا کی تاریخ میں اتنی بڑی آگ نہیں جلائی گئی، اتنی بڑی آگ نہیں جلائی گئی جتنی حضرت ابراہیم کو جلانے کے لیے آگ دہکائی گئی۔ سمندر آسمان کی بلندیوں کو چھونے والا بتایا جاتا، اور اونچائی سب سے زیادہ اونچائی پہ جو پرندہ اس کے اوپر سے اڑتا وہ پرندہ بھی جل کے راکھ ہو جاتا اس آگ کی گرمی کی وجہ سے۔ اس کے اطراف فصیل بنائی گئی، دیوار بنائی گئی۔ اب اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام کو پھینکنے کا موقع آیا تو ان کے لیے منجنیق بنائی گئی۔ منجنیق یعنی کہ یہ کرین جس کو آج ہم کہتے ہیں کوئی بڑی چیز کو اٹھا کر کے دور پھینک سکتا ہے، تو منجنیق اس زمانے میں بنائی گئی، اس بنا کر کے اس کے ذریعے سے ابراہیم علیہ السلام کو آگ کے اندر پھینکا گیا۔ اللہ اکبر، جب آگ میں پھینکا جا رہا تھا ساری امت، سارے جو ہے انسان اور جنات کے علاوہ جتنی مخلوق ہے آسمانوں کے اوپر فرشتے ہیں، کہنے لگے اللہ ابراہیم کو جلایا جا رہا ہے، یہ تیرے خاطر جلایا جا رہا ہے، یہ تیرے خاطر جلنے کو تیار ہو رہا ہے، کیا اس کا کوئی حل نہیں ہے؟ اللہ نے کہا جاؤ، اگر وہ تم سے مدد مانگے تو اس کی مدد کر دینا۔ ابراہیم علیہ السلام آتے ہیں، کہتے ہیں ابراہیم، اے ابراہیم کوئی حاجہ ہے، کوئی ضرورت ہے تو بولو، ہم آپ کی مدد کریں گے، کوئی ضرورت ہے تو پیش کرو۔ کہا مجھے تمہاری ضرورت نہیں ہے، تمہاری مدد کی ضرورت نہیں ہے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، میرے لیے اللہ کافی ہے، میرے اللہ میرے لیے کافی ہے۔ اللہ اکبر، جب اللہ پہ توکل، میرے بھائیو توکل کرنا ہے تو ابراہیم جیسا توکل، ہمارا توکل نہیں، ہمارا ایمان ہے، ایمان بناؤ ابراہیم جیسا علیہ السلام، ایسا توحید کو اپناؤ گے ابراہیم علیہ السلام جیسا۔ ذریع پریشانی آ گئی ہمارے پیروں میں، لغزش آ جاتی ہمارے پیروں میں، جو ہے ہلچل آ جاتی، پر نہیں ادھر ادھر بھاگتے پھرتے ہیں کہ میرا کام یہاں سے بنے گا، میرا مراد وہاں سے بنے گی، میرا کام وہاں سے بنے گا، نہیں، سارے کام، سارے مرادیں، ساری حاجتیں، حاجت روا اللہ کی ذات ہے، مشکل کشا اللہ کی ذات ہے، کوئی مشکل کشا نہیں ہے، کوئی بخار کل نہیں ہے، کوئی حاجت روا نہیں ہے، اس ساری صفتیں اللہ رب العالمین کی، اس اللہ پہ ایسا یقین اور ایسا توحید کو ایسی مضبوط اپنی بنائیے میرے بھائیوں۔ مسلمان اب اس کے اندر آگ میں پھینکا گیا، میرے بھائیو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دے دیا، اللہ کے ہاتھ میں ہے ہر چیز کو صفتوں کا دینا۔ آگ کی صفت ہے جلانے کی، وہ جلانے کی صفت اللہ نے آگ کو دی ہے، اس اللہ نے آگ کو حکم دے دیا، یا نار کونی بردوں والسلام علی ابراہیم، اے آگ میرے حبیب میرے ابراہیم کے لیے تھنڈی ہو جا، سلامتی والی ہو جا، ہاں اتنی ٹھنڈی نہیں کہ اس کو ٹھنڈ لگ جائے۔ پہلے ہم مختصر بات، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آگ میں سے ان کو جو ہے بچا لیا۔ اللہ پہ توکل کرو تو میرے بھائیو اللہ ہمارے کام ایسا کرتے ہیں، اور توکل بھی مضبوط ہو، ڈاواں ڈول والا توکل کام نہیں آئے گا، توکل اللہ پہ کرو، اللہ ہمارے راستے کھولے گا۔ پھر ان کو دوسرا امتحان لیا گیا، بیوی کو اور بچے چھوٹے بچے کو لے جا کر کے آب ہو گیا وادی میں چھوڑنے کے لیے، اس میں بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کامیاب ہو گئے۔ بیوی کہتی ہے یہاں اکیلے چھوڑ کے کہاں جا رہے ہو؟ کہا اللہ کا حکم ہے، تو کہا ہاں اللہ کا حکم ہے، اللہ کا حکم ہے تو بیوی نے کہا اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا، وہاں چھوڑ کر جاتے ہیں، پانی کے لیے بچہ ترستا ہے، پانی جو تھا ختم ہو گیا، خود بھی پانی سے پانی کی پیاسی ہے، بچہ بھی پیاسا ہے، بچہ رو رہا ہے،
بل بلا رہا ہے, پانی کے لیے صفا مروا کر رہے جو سعی کر رہی ہے, کبھی صفا پہ چڑھ رہی کبھی مروا پہ چڑھ رہی کہ شاید کہ کوئی آدمی نظر آئے, کہیں پانی کا جو ہے کہیں جو ہے پانی نظر آ جائے تاکہ میں بچے کو پانی پلا سکوں, خود بھی پیوں. لیکن سات چکر پورے ہونے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا. حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنا پر مارا, جہاں پر حضرت اسماعیل لیتے ہوئے تھے وہیں سے چشمہ جاری ہو گیا جس کو زمزم کہا جاتا ہے. اس امتحان میں بھی حضرت ابراہیم کامیاب ہو گئے. ہم کیا امتحان دے رہے اللہ کو, اللہ ہم سے کیا امتحان لے رہا؟ ارے ہم امتحان لینے گئے, لینے پہ آئے تو ہم امتحان میں کامیاب نہیں ہو سکتے, وہ امتحان میں کامیاب ہوگا. تیسرا امتحان جو سب سے بڑا امتحان, جب جو وہ لاڈلا بیٹا بڑا ہوتا ہے, 11-12 سال کی عمر کا ہوتا ہے, 11 یا 14 سال کی روایت میں بات ملتی ہے, وہ عمر کو پہنچتے ہیں, دانا ہے, نوجوان ہے, اللہ اللہ اکبر, باپ کو جو ہے یہ امید ہوتی ہے کہ بیٹے سے کہ یہ بیٹا میرا بڑا ہو جائے تو میرا سہارا بنے گا, میری روزی روٹی کا سہارا بنے گا, میری خدمت کرے گا, میرا سہارا بنے گا. لیکن میرے بھائیوں, وہ باپ کو دیکھیے کہ باپ اللہ کا حکم ہے کہ بیٹے کو ذبح کرنے کا حکم ہے. دیکھا بیٹے کے پاس آیا, کہا بیٹا میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں, اور بیٹے کو بھی پتا ہے کہ نبی کا خواب جو ہے وہ سچ ہوتا ہے, یہ وحی ہوتی ہے اللہ کی طرف سے, اللہ وحی خواب کے ذریعے بھی نبی کو دیتا ہے. کہا ابا جان یا ابتی فلت عمر, ابا جان آپ کر مجھے اللہ نے جس کام کا آپ کو پایا ہے میں انشاءاللہ صبر کرنے والے میں آپ کو چھپائیں گے. ذبح کرنے لگے, اللہ نے جنت سے مینڈا بھیج دیا, اسماعیل کو بچا لیا, مینڈا بھیج دیا. یہ قربانی میرے بھائیوں یاد رکھیے, اگر اللہ ہمیں بھی قربان دیتا اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کا, ایک ہمارے مجمع میں سارے مجھے ملا کر گیا, کوئی ایک تیار ہوتا بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے؟ تنگ ہو گیا زمین آسمان سورج چاند ستارے سارے مخلوق, جب چھری چلا رہے تھے تنگ ہو گئی, یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کیا ہو رہا ہے؟ لیکن ابراہیم علیہ السلام کامیاب. تو میرے بھائیوں, یہ توحید کے علم مدار ابراہیم علیہ السلام تھے. بات جو ہے مختصر کرنی ہے, اب اس کے بعد میں اس توحید کے خاطر اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں سارے انبیاء کو بھیجا, جتنے بھی انبیاء آئے اس توحید کے لیے آئے, دنیا میں اللہ نے جتنی کتابیں نازل کی اس توحید کے خاطر نازل کی, توحید کے لیے کہ لوگ توحید کو سمجھے, لوگ شرک کو سمجھے, توحید کی جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کا اقرار کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بے شمار نبیوں کو اور رسولوں کو بھیجا دنیا کے اندر کہ لوگوں کو سمجھائے کہ ان کا معبود کون ہے اور کس کی عبادت کرنا ہے, ان کی زندگی کا مقصد کیا ہے. یہ تمام انبیاء آ کر کے گئے. آخر میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی جو ہے آئے مبعوث ہوئے, توحید کی دعوت دی, میرے بھائیوں بتوں کو انہوں نے بھی پاش پاش کیا. حضرت ابراہیم ہی نے کیا. جب فتح مکہ ہوا, جب مکہ فتح ہوا تو کعبۃ اللہ کے اندر میرے بھائیوں جتنے بت تھے, ہاں ابراہیم علیہ السلام کا بت تھا اس پہ بھی چھری چلا دی, اسماعیل علیہ السلام کا بت تھا اس پہ بھی چھری چلا دی, اور تمام بتوں کے اوپر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاں حبل کے اوپر جو ہے چھری چلا دی, اور لات و مناف پہ غصہ لات اور غصہ پہ چھری چلا دی, اور مناف پہ چھری چلا دی, حبل پہ چھری چلا دی, تمام کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے. وجاء الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوقا. اللہ کے نبی یہ آیت پڑھتے جاتے بتوں کو کعبۃ اللہ سے باہر توڑ کر کے پھینکتے جاتے, حق آ گیا اور حق باطل مٹ گیا, اور باطل مٹنے کے لیے باطل مٹ گیا. مسلمان ہم مسلمان ہیں, حق پر ہیں, اور مسلمانوں کی کیا ذمہ داریاں ہیں اللہ اور اللہ کے رسول نے بتا دیا. کوئی چیز اللہ تبارک و تعالیٰ نے چھپائی نہیں, دین مکمل کر دیا گیا. انہی دنوں میں عرفات کا میدان ہے, عرفات کا دن ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر وہی نازل ہوتی ہے, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. لوگو آج سے دین مکمل ہو گیا. کب؟ آج سے 1437 سال پہلے اس دین کو اللہ نے مکمل کر دیا. میرے اور آپ کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کی زندگی کے اندر اس نے
دین کو مکمل کر دیا. اب اس دین کے اندر کوئی تنے بیشی کا جو ہے گنجائش نہیں ہے, اس میں کچھ نکال نہیں سکتے, اس میں کوئی ڈال نہیں سکتے. اب سری سری باتیں میرے بھائیوں, ابراہیم علیہ السلام نے باپ کو اور قوم کو جب کہا کہ تم کیا ان کی عبادت کرتے ہو جو بول نہیں سکتے, ان کے اندر جو ہے نفع نقصان کا طاقت نہیں ہے, تو انہوں نے کیا کیا, کیا کہا, قالوا نعبد اصناما, ہم ان کی بتوں کی عبادت کرتے ہیں, ہم اپنے باپ دادا کو اسی طرح پائے ہیں, اسی طرح کرتے ہوئے پائے ہیں. باپ دادا, باپ دادا میرے بھائیوں, یہ شروع سے نہیں, نوح علیہ السلام کے زمانے سے یہ بات چل رہی ہے. کون کر رہے ہیں؟ مشرک, جو بتوں کی پوجا کرنے والا, ان کے پاس دلیل نہیں ہے, ان کے پاس پروف نہیں ہے, ان کے پاس ثبوت نہیں ہے, جو وہ کام کر رہے ہیں اس کی کوئی دلیل ان کے پاس نہیں ہے. ان کے پاس دلیل ہے تو صرف باپ دادا کی دلیل ہے. آج مسلمانوں کو اور دلیل ہے میرے بھائیوں, اللہ کی قسم, ذہنوں کو ذرا سا لگائیے, لڑائیے میرے بھائیوں. آج میرا اور آپ کا بھی جواب یہ ہے بھائی, اگر کوئی قرآن حدیث کی بات کرتا ہے تو کہتے ہیں نہیں جی, ہم باپ دادا کے زمانے سے, ایک زمانے سے اس طرح ہم کرتے آئے ہیں. آج آپ الگ بات کہتے ہیں, وہ مشرک کا, مشرک کہنے کا بات جو ہے آج ہمارے زبانوں سے نکلتی ہے. اللہ ہماری حفاظت فرمائے. باپ دادا دین نہیں ہے, باپ دادا کی احترام کرو, ان کی تعظیم کرو, ان کی عزت کرو, ان کی خدمت کرو, ان کا ہر معاملہ, ان کی فرما برداری کرو, لیکن دین کے معاملے میں نہ ماں کا حکم ہے نہ باپ کا. آج ہمارے مسلمانوں سے بھی نہیں لگ سکتا کہ باپ دادا کا طریقہ, اسلام کو باپ دادا سے نہیں سمجھنا ہے, اسلام کو سمجھنا ہے تو قرآن اور اللہ کے نبی کی سنت سے. کسی تیسری چیز سے آپ اسلام سمجھنے کی کوشش کریں, اللہ کی قسم نہیں سمجھ سکتے. اللہ کے رسول حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرماتا ہے, ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا وما کان من المشرکین, ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا ولکن کان حنیفا مسلما, ما کان وما کان من المشرکین. ابراہیم علیہ السلام نہ یہودی تھے, یہودیاں لڑتے تھے کہ ابراہیم ہمارے ہیں, نصرانی لڑتے کہ ابراہیم ہمارے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرما رہے, نہ ابراہیم نہ یہودی تھے نہ نصرانی تھے, وہ موحد مسلمان تھے, وہ موحد مسلمان تھے اور مسلموں میں سے نہیں تھے. آج بھی جو ہے شخصیتوں کے بارے میں بھی لوگ لڑتے ہیں, فلانے امام میرے ہیں, فلانے امام میرے ہیں, ہمارے امام یہ ہے, ہمارے امام یہ ہے, ایک امام کو لے کے چار گروپ لڑ رہے ہیں. تو یہ آیت ادھر بھی فٹ کر سکتے ہیں, وہ امام نہ یہودا جو ہے وہ کسی گروپ سے تعلق نہیں تھا, وہ بھی موحد مسلمان تھے, وہ بھی موحد مسلمان تھے, وہ مشرک نہیں تھے. تو اس طرح سے میرے بھائیوں, بزرگوں اور دوستوں, توحید کو سمجھنا ہے اور توحید کا ڈنکا بجانا ہے. اور یاد رکھو, آج معاشرے کے اندر برائیاں پھیل رہی ہیں, طرح طرح کی برائیاں ہیں. کیا ہے برائیاں؟ سب سے بڑی برائی یہ تو شرک ہے, وہ شرک سے ہمیں توبہ کرنا ہے. بدعت و خرافات ہے, اس سے ہمیں توبہ کرنا ہے. میرے بھائیوں, یہ زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے, ہم سن کے جائیں لیکن ویسا ہی کرتے جائیں, لیکن یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جب پک پڑھائے گی, یہ سانس آخری سانس ٹوٹ جائے گی تو ہم کیا کر پائیں گے؟ اس سے پہلے کہ ہماری آخری سانس ٹوٹ جائے, ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے اور اللہ کے رسول کے راستے پہ آنے کی ہمیں کوشش کرنا ہے. نمازوں کی پابندی مسلمانوں میں نہیں ہے, ہم مسلمان ہیں, نماز ہم نہیں پڑھتے, ہم مسلمان ہیں, روزے ہم چھوڑ دیتے ہیں, ہم مسلمان ہیں, جوا ہم کھیلتے ہیں, ہم مسلمان ہیں, شراب ہم پیتے ہیں, ہم مسلمان ہیں, جھوٹ ہم بولتے ہیں, ہم مسلمان ہیں, دھوکہ ہم دیتے ہیں, ہم مسلمان ہیں, قتل و غارت گری ہم کرتے ہیں مسلمانوں کے نام پر, اسلام کے نام پر, آئی ایس آئی ایس کے نام پر. آج مسلمان کا لبادہ اوڑھ کر کے, اسلام کا لبادہ اوڑھ کر کے مسلمانوں کو قتل عام کر رہا ہے, قتل عام کیا جا رہا ہے. میرے بھائیوں, یہ فساد سے لڑنا ہے. خصوصاً میری درخواست نوجوانوں سے ہے, نوجوانوں اسلام کو سمجھنے کی کوشش کرو, اس دین کو سمجھنے کی کوشش کرو. یہ مسلمان نوجوانوں کی اسلام کو ضرورت ہے.
ہے، اسلام کو ہر لمحہ تمہاری ضرورت ہے۔ ہم بوڑھے ہو چکے ہیں، ہمارے اندر طاقت نہیں ہے۔ یہ بوڑھوں کو باتوں بتائیے، نوجوانوں آج تمہیں اٹھنا ہے اسلام کے خاطر، اس اسلام کے ڈنکے کو، اس اسلام کا جھنڈا تمہارے ہاتھوں میں لینا ہے اور دنیا کے اندر یہ ثابت کرنا ہے کہ ہم مسلمان ہیں، ہم جو ہے ملت ابراہیمی سے ہیں، ہم جو ہے امت محمد یا میں سے ہیں، یہ ثابت کرنا ہے۔ نوجوانوں سے درخواست ہے کہ جو ہے آپ اسلام کو سمجھنے کی کوشش کیجیے اور اسلام کو جو ہے اسلام کی مدد کرنے کی کوشش کیجیے۔ علماؤں سے میری درخواست ہے، آج علماء ہیں، علماء بھی جو ہے میرے بھائیوں حق کو چھپا رہے ہیں۔ علماء سے میری درخواست ہے، میں ان سے جھگڑا نہیں کرتا، درخواست ہے کہ حق کو بیان کیجیے، حق کو مت چھپائیے، کیونکہ حق کو چھپاؤ گے اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب آئے گا۔ میرے بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ عذاب کسی بھی شکل میں بھیج سکتے ہیں۔ علماء کو جو ہے امت کی، امت کو علماء کی ضرورت ہے، علماء کی جو ہے علماء کی جو ہے مدد کی ضرورت ہے، ان کے تعاون کی ضرورت ہے، ان کی جو ہے ان کی سرپرستی کی ضرورت ہے۔ لیکن آج علماء کا یہ حال ہے کہ علماء میں اختلاف ہے، علماء لڑ رہے ہیں آپس میں ایک دوسرے علماء میں اختلاف جھگڑا۔ میرے بھائیوں، علماء سے درخواست ہے کہ علماء جو ہے آپس میں آئیے۔ میرے بھائیوں، امت مسلمہ اسلام کو صحیح سمجھ کر کے اس آج کے دن جو ہے یہ عہد کر لیں۔ آپ ہے آپ چھوٹے چھوٹے گناہ جس کو سمجھتے ہیں، لیکن میرے بھائیوں حقیقت میں وہ چھوٹے گناہ نہیں ہے۔ مثال کے طور پہ دو چار چیزوں کو رکھ کر کے اپنی بات کو انشاءاللہ ختم کرنے کی کوشش کروں گا۔ آج مسلمان ہیں، علم والے بھی ہیں، نماز بھی پڑھتے ہیں، روزہ بھی رکھتے ہیں، لیکن میرے بھائیوں اپنے پیجامے کو، اپنے پیر کو تخنے کے نیچے لٹکاتے ہیں۔ یاد رکھنا، جو تخنے کے نیچے لٹکاتا ہے اپنے شلوار کو، اپنے پیر کو، اپنے پیجامے کو، اپنے لنگی کو، اپنے جو ہے لنگی وغیرہ، چادر وغیرہ جو بھی تخنے کے نیچے لٹکاتا ہے، بخاری کی روایت ہے، وہ جہنم ہے۔ یہ حرام ہے، حرام حرام ہے مسلمانوں، کیونکہ جہنم میں کون جاتا؟ حرام کام کرنے والا ہے جہنم میں جاتا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو تخنے کے نیچے کپڑا لٹکاتا ہے وہ جہنم میں ہے بولے۔ تو اس حساب سے میرے بھائیوں، جہاں تخنے کے اوپر کیا کرتے ہیں، آتے مسجد میں ڈنگ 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 ذرا سا لپٹ لیا، پھر نماز تیرا ظاہر نکل کے پھر اتار دیا۔ یہ نہیں، نماز کے لیے اوپر اٹھانے کا نہیں ہے، ہمیشہ کے لیے اوپر اٹھاؤ، تقویٰ اختیار کرو۔ تقویٰ جب مرو گے تو تقویٰ ہمارے ساتھ آئے گا، اور جاؤ گے تو تقویٰ لے کر کے جانا، تقویٰ کے بغیر جاؤ گے تو وہاں پہ کامیاب نہیں ہوگی۔ داڑھیوں کو چھوڑ دیتے ہیں، داڑھیوں کو چھوڑ دیتے ہیں، یہ داڑھی فرض ہے، اللہ کی قسم بتا رہا ہوں، یہ داڑھی فرض ہے، یہ مسلمان کی نشانی ہے۔ داڑھیوں کو رکھیے میرے بھائی، یہ داڑھی غیروں کو ڈراتی ہے، داڑھی سے اتنا ڈر کر سکتے جو داڑھی والا اپنا دہشت گرد نہیں ہوا۔ بم بم، یہ داڑھی ان کے لیے بند ہے، داڑھیاں چھوڑیے، اور داڑھی کو چھوڑ دینا ہے اتنی اتنی یہ باتوں میں مت آئیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا داڑھی کو چھوڑ دو تو چھوڑ دینا، اور میں عورتوں سے جو ہے عورتوں سے تنہائی میں ملنا حرام ہے، عورتوں سے بات کرنا ہے جو آپ کی غیر محرم عورت ہے، محرم عورت سے ملنا ہے، لیکن غیر محرم عورت ہے تو اس سے پردے کی آڑ میں آپ کو ضرورت پڑے تو بات کریں، ورنہ جو ہے عورتوں سے خلوت میں نہیں ملنا، تنہائی میں نہیں ملنا، کیونکہ جہاں دو ہوتے ہیں تیسرا شیطان ہوتا ہے۔ اور عورتوں کو میں حکم، عورتوں کو جو ہے میں درخواست کرتا ہوں عورتوں کو کہ وہ پردہ کریں، پردہ پردہ، پورا جسم کا پردہ، عورت کا معنی ہی پردہ۔ لوگ چھپا دیتے ہیں، چہرہ دکھا سکتے ہیں، اور جو ہے یہ ہاتھ دکھا سکتے ہیں، کھلا رکھ سکتے ہیں، نہیں میرے بھائیوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ اور امہات المومنین پردہ کیے، اور ان کا جیسا ایمان آج قیامت آ جائے گی ویسے ایمان والا کوئی پیدا نہیں۔ جب ان کے اندر ایسا تقویٰ ہے کہ وہ صحابہ سے پردہ کر رہے ہیں، میرے بھائیوں میں تو آپ کے بغیر خالی نام کے مسلمان، ہمارے دلوں میں جو ہے کھوڑ میں گوڑ، عورت دیکھی تو غلط نظر سے دیکھتے ہیں، تو عورتوں کو پورا پردہ کرنا چاہیے۔ اسی طرح سے میرے بھائیوں، جو بھی فتنے ساتھ آ رہے ہیں، غریبوں مسکینوں سے بھی جو ہے ہم جو ہے ان کو دور ہٹا لیتے ہیں، ان کو خرید کیجیے، ان کے ضرورت کو پورے کرنے کی کوشش کیجیے۔ بہرحال اللہ سے دعا ہے اللہ مجھے رات کو سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو ہے جو باتیں ہم نے سنی ہیں اللہ کی قسم اس پر ہمیں عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ یہ ارادہ کریے میرے بھائیوں، یہ ارادہ کریے ہم اسلام کو سمجھنے کی کوشش کرنا، سرے سرے باتوں میں اختلافات میں جھگڑنا نہیں ہے۔ میرے بھائیوں، قرآن حدیث کی بات آ گئی تو ہمیں خاموشی اختیار کرنا ہے۔ جب قرآن حدیث سامنے پیش کی جاتی ہے تو بھی لوگ بہت شکر کرتے ہیں۔